بسم الله الرحمن الرحیم, السلام علیکم and welcome back to Ginger Sports YouTube channel. آپ یہاں پر دیکھ رہے ہیں Ginger Sports Show and India has won the fifth and the last T20 against England after a fantastic game. اگر آپ کے کو شاید غلط نہ ہوگا کہ مزیدار میچ ہوا, لیکن 14 اوور کے بعد تھوڑا سا ون سائڈڈ ہونے لگ گیا یہ میچ 12ویں 13ویں اوور کے بعد, لیکن بہت اچھا میچ ہوا. روہت مان شرما نے آج پرفارم کیا, روہت شرما has performed very very well tonight. روہت شرما نے جیسے بیٹنگ کیا مزہ آ گیا روہت شرما کو دیکھ کے. ساری بات کریں گے آپ کے ساتھ اور آج آپ کو بتا دیں گے کہ شعیب اختر جو آپ کو ملتی ہے ہر جگہ, شعیب اختر کے پیار آپ کو مل رہے ہوتے ہیں, میچ ختم بھی نہیں ہوا ہوتا ہے, وہ کہاں پہ آپ کو ملیں گے اور کیا وہ چیز ہے جس سے آپ جان سکتے ہیں کہ شعیب اختر کا وہ بیان صحیح ہے کہ نہیں, کیونکہ آج کل بہت فیک نیوز پھیلائی جا رہی ہے یوٹیوب پر, تو اس کے اوپر آپ لوگوں کے ساتھ کریں گے بات. لیکن ویڈیو پر آغاز کرتے ہیں اور یہ شو ڈیڈیکیٹ کرتے ہیں ہم یہاں پر روہت شرما کو اور وراٹ کوہلی کو. جیسی وراٹ کوہلی اور روہت شرما نے آج بیٹنگ کی ہے زبردست, اور اسکائی نے بھی جیسے آج بیٹنگ کی ہے, اس لیے تو مجھے اسکائی اتنے پسند ہے یار. ہی از پرفارمنگ, پہلے میچ میں انہوں نے پرفارم کیا, دوسرے میچ میں اگر آپ کہیں تو انہوں نے اپنا پرفارم کیا ہے. آپ یہ بالکل نہیں کہہ سکتے کہ اسکائی نے پرفارم نہیں کیا ہے, زبردست بیٹنگ کی ہے ود ا ویری ویل ڈیسنٹ اسٹرائک ریٹ اسکائی نے یہاں پر بیٹنگ کر کے دکھائی ہے. تو اگر آپ شروع سے بات کریں, پہلے بیٹنگ کرنے آئی یہاں پر انڈیا کی ٹیم, اور روہت شرما نے یہاں پر زبردست قسم کا اسٹارٹ دیا انڈیا کو ود سوریا کمار یادو اور وراٹ کوہلی اینڈ ہاردک پانڈیا نے مل کے 220 رنز اراؤنڈ بنا ڈالے انڈیا کے لیے. 64 رنز کی کمال کی اننگ یہاں پر روہت شرما نے کھیلی, اس کے علاوہ وراٹ کوہلی نے بھی بمبوزلی کیا یہاں پر انگلینڈ کو, اور آخری میچ آپ کہہ سکتے ہیں آسانی سے جیت لیا انڈیا نے یہ. پھر بیٹنگ کرنے آئی یہاں پر جی انگلینڈ کی ٹیم, ڈیوڈ ملان کے علاوہ اگر آپ کہیں تو غلط نہ ہوگا کہ کوئی بیٹسمین ٹک نہیں پایا انگلینڈ کے لیے. ڈیوڈ ملان نے 60 رنز کی اننگ کھیلی یہاں پر, بٹ اس کے علاوہ کسی سے کچھ نہ ہوا. اور یہاں پر جو میرے فیوریٹ بولر ہیں بھونیشور کمار, ون آف مائی فیوریٹ بولرس, وہ اسی لیے ہیں وہ آپ کو کروشل ٹائم پہ رنز بھی روک کے دیں گے, وکٹس بھی لے کے دیں گے. جیسے آج بھونیشور کمار نے اپنا ایکسپیرینس دکھایا, نہیں تو اگر بھونیشور کے وہ اوورز نکالے جہاں پہ انہوں نے کم رنز کھائے ہیں, تو اگر وہاں پہ کسی بالر کو دیا ہوتا اور آپ نے 35 رن کھائے ہوتے تو میچ کی سچویشن ڈفرینٹ ہونی تھی. بھونیشور نے یہاں پر زبردست قسم کی بالنگ کا مظاہرہ کیا ہے, اینڈ اے راؤنڈ آف اپلاز فار بھونیشور کمار ایز ویل. اس کے علاوہ یہی وہ ہوتا ہے کہ آئی ڈونٹ وانٹ کمپیئر پاکستان, لوگ کہتے ہیں آپ پاکستان کی تعریف نہیں کرتے ہیں, جو ہمیں سچ نظر آ رہے ہیں ہم وہ بتائیں گے آپ کو یہاں پر. یہی وہ ریزن ہے کہ پاکستان میں جو ٹیلنٹ آتا ہے وہ ایک دم سے ہائپ بنا کے آتا ہے, ایک میچ میں پرفارم کرتے ہیں اور اس کے بعد وہ ڈل ہو جاتے ہیں. اس کی وجہ یہ ہے ڈومیسٹک کا کوئی ایکسپیرینس نہیں ہے آپ کے پاس, آپ کے پاس ڈفرینٹ سچویشنس پہ ڈفرینٹلی پرفارم کرنے کا کوئی ایکسپیرینس نہیں ہے. اور یہ آج اسکائی نے بتایا کہ اگر آپ کو ٹائم ملو ٹیم میں آنے سے پہلے, واٹ آر یو کیپیبل آف, اسکائی شوڈ دیٹ کنسسٹنٹ, مطلب کہ دو میچوں میں لگاتار انہوں نے پرفارم کیا ہے. اینڈ اگر آپ اسکائی کو دیکھیں تو وہ باقی میچ میں بھی لگاتار پرفارم کر سکتے ہیں. سو راؤنڈ اپلاز فار اسکائی. سوریا کمار یادو گریٹ بیٹسمین یار, اینڈ ہی کین ڈیولپ ویری ویری گڈ فار انڈیا ان دا فیوچر ایز ویل. اس کے علاوہ یہاں پر روہت شرما بیک ان T20 فارم ایز ویل. تو آئی ہوپ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی, ویڈیو پسند ہے چینل کو سبسکرائب کریں, اس کے بعد ایک اور ویڈیو آئے گی وہ اسپیشل ہوگی, وہ بھی لازمی دیکھیے گا. جہاں تک بات ہے شعیب اختر کی, تو میچ کے فوراً بعد اگر آپ کو شعیب اختر کا بیان ملے تو وہ آپ کو ملتا ہے پی ٹی وی اسپورٹس پہ گیم آن ہے پہ, اس کے علاوہ آپ کو وہ بیان نہیں ملے گا, کیونکہ اس کے علاوہ آج کل وہ یوٹیوب پر بھی ان ایکٹیو ہے. تو بیان جو آپ کو ان کا ملتا ہے اوریجنل, وہ آپ کو ملے گا پی ٹی وی اسپورٹس کے اوپر گیم آن ہے شو کے اوپر. تو یہی آج کی ویڈیو تھی, ابھی تک ان کا کوئی بیان نہیں آیا, آئے گا تو میں آپ کو ضرور بتاؤں گا. چینل کو لائک کریں, شیئر کریں, سبسکرائب کریں. میں آپ سے ملوں گا اگلی ویڈیو میں, تب تک کے لیے بائے بائے اینڈ اللہ حافظ.